کہتے ہیں کہ پاکستان میں لوگ جو ہیں سفر کا مہینہ جب ہوتا ہے نا کہتے ہیں جی یہ تو مصیبتوں کا اور بلاؤں کا مہینہ ہے, تو سفر کے مہینے میں جتنے بچے پیدا ہوتے ہیں ان کو سڑک پہ پھینک دیتے ہیں, کیونکہ وہ بھی تو پھر بلا ہوا نا, وہ بھی مصیبت ہوا. سب جھوٹے عقیدے ہیں, سب مہینے اللہ کے ہیں, نہ کوئی منحوس ہے. ہاں برکت والے مہینے ہیں جیسے رمضان ہے, ذی الحجہ کا مہینہ ہے, لیالی العشر ہے, لیکن کوئی منحوس نہیں ہوتا.